بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في سورة الفتح: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين. قرآن عظیم کی سورہ فتح سے ایک آیت پاک اور دوسری آیت مبارکہ کا کچھ حصہ بھی ہم نے تلاوت کیا، اور اسی ہی آیت مقدسہ پر پچھلے جمعے بھی ہم نے گفتگو کی تھی، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن عظیم میں فرماتا ہے: اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، کہ بے شک ہم نے آپ کو بھیجا شاہد، یعنی حاضر و ناظر، مبشر اور نذیر بنا کر کے. تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجنے کا بیان فرمایا، اور اس کے بعد اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیاں اور صفات ذکر فرمائی کہ آپ کو شاہد بنایا، مبشر بنایا اور نذیر بنایا. تو یہ صفات اور کمالات ذکر کی، اور اس کے بعد فرمائے لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ. ان صفات اور کمالات کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ان صفات کی وجہ سے لوگ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس میں ترتیب ملاحظہ فرمائیں کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جانے والی صفات اور کمالات کا ذکر فرمایا کہ ان صفات اور کمالات کی وجہ سے ایک شخص نبی کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور اس کے کمالات کی وجہ سے جب وہ عاجز ہو جاتا ہے کہ میں ایسے کمالات کا حامل نہیں ہوں. یہ کوئی خاص شخصیت ہے جس کے پاس اتنے کمالات ہیں، اور یہ جس کی طرف بلا رہا ہے وہ حق ہے. تو یہی معجزہ جو ہے یہ مابہل امتیاز ہوتا ہے سچے اور جھوٹے نبی کے درمیان، کہ اگر کوئی بھی شخص اٹھ کر دعویٰ کر دے کہ اللہ کا نبی ہوں، اس خالق کائنات کے خالق کی طرف سے بھیجا گیا ہوں، تو بھائی ثابت تو کرے، کیسے ثابت کرے گا؟ تو اللہ کے نبی پر معجزہ دکھانا عند طلب لازم ہوتا ہے، کہ جب ان سے مطالبہ کیا جائے تو وہ معجزہ دکھاتے ہیں، اور جھوٹا نبی ایسی کوئی چیز نہیں دکھا سکتا. تو یہ معجزہ ایسی شے ہوتا ہے کہ جھوٹے اور سچے میں امتیاز کا سبب بنتا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کو، اپنے نبیوں کو کمالات عطا فرماتا ہے، اس کمال کی وجہ سے لوگوں کا تعلق، ان کی توجہ اس شخصیت کی طرف جاتی ہے، اور ان کی تعظیم دل میں پیدا ہوتی ہے، ان کی محبت دل میں پیدا ہوتی ہے، اور پھر وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ میں نے اپنے انبیاء کو، خصوصیت کے ساتھ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، بڑی عظمتوں سے نوازا ہے، اور یہ عظمتیں اور یہ شانیں سبب ہیں تمہارے ایمان لانے کا. اور اس ایمان لانے کے بعد فرمایا وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، اور جب اس نبی کی ذات پاک، اس کی خوبیاں اور کمالات اللہ کی ذات پاک پر ایمان لانے کا سبب بنی، اور ایمان دائمی فلاح کا سبب ہے، تو جو نعمت ایسی ہو کہ جو ہر نعمت سے بڑھ کر نعمت ہو، تو اس کا سبب بننے والا کتنا بڑا محسن ہے ہمارا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پھر یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے ایمان لانے کا سبب ہیں، اب اس ایمان کا تقاضا یہ ہے، یہ تم سے ڈیمانڈ کر رہا ہے، مطالبہ کر رہا ہے اور تقاضا کر رہا ہے، تو عزروہ و توقعہ، کہ تم اس نبی کی تعظیم بھی کرو اور نبی کی توقیر بھی کرو. تو یہ نبی کی تعظیم اور توقیر قرآنی حکم ہے، اور یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے، ایمان کا مطالبہ ہے. جس میں ایمان ہے وہ نبی کی تعظیم کرے. اس کا سبب یہ ہے کہ اس ایمان کو اگر اہم نعمت سمجھتے ہو اور سب سے اعلیٰ ترین نعمت سمجھتے ہو، تو ذرا یہ بھی تو دیکھ لو کہ اس کے حصول کا سبب اور ذریعہ کون سی ذات بنی.
तो जिसके ज़रिए से नेमत हासिल होती है इंसान उसको कभी भी नहीं भूलता। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर यही एहसास दिलाया कि चूँकि ये नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे लिए मेरी ज़ात पर ईमान लाने का सबब और ज़रिया है, और ये ईमान फलाह दारैन का सबब है कि दुनिया में भी कामयाबी और कामरानी का बायस है और आखिरत में हमेशा की ज़िंदगी में भी फलाह का सबब है, तो जो इतनी बड़ी नेमत का सबब हो उसकी तज़ीब और तौफीर ईमान का तकाजा है। इसलिए अल्लाह ने फरमाया तो अज़रूहु व तवक्किरू, अल्लाह ने हुक्म दिया है, कुरान पढ़ रहा हूँ, इस नबी की इंतहाई तज़ीम भी करो और तौक़ीर भी करो। और फिर मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि अल्लाह ने ये जो अपने हबीब को कमालात अता फरमाए इसकी तीन अकसाम हैं। एक फजीलत है, जब नबी की फजीलत का जिक्र किया जाता है तो उस कमाल की वजह से ईमान वाले के दिल में उस नबी की तज़ीम बैठ जाती है। दूसरे कमालात की किस्म मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ की थी कि उसका ताल्लुक़ जो है ज़ाहिरी हुस्न के साथ है, जिसको शमाइल मुस्तफ़ा कहा जाता है। तो एक फ़ज़ाइल मुस्तफ़ा की वजह से तज़ीम बैठ जाती है, और शमाइल मुस्तफ़ा जिसमें हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ज़ाहिरी हुस्न का जिक्र किया जाता है उसको ज़िक्र करने की वजह से इंसान के दिल में उस नबी की मोहब्बत बैठ जाती है। क्योंकि जब हुस्न का जिक्र किया जाएगा तो फिर मोहब्बत पैदा होगी, क्योंकि मोहब्बत का मरकज़ हुस्न होता है, जहाँ भी हुस्न होगा वहाँ मोहब्बत पैदा हो जाएगी। और नबी के तीसरे कमालात मैंने अर्ज़ किए थे कि वो हैं खसाइल मुस्तफ़ा, कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की आदत करीमाना, आपके बेहतरीन अखलाक और तौर तरीके और हुस्न मईशत और हुस्न मुआशरत, ये खसाइल मुस्तफ़ा कहलाते हैं। जब इसका तस्करा किया जाता है तो चूँकि फजीलत की वजह से दिल में तज़ीम बैठ गई, हुस्न के ज़िक्र की वजह से दिल में इश्क और मोहब्बत पैदा हो गया, तो जिस शख्सियत की इंतहाई तज़ीम दिल में बैठी हो और जिससे इंतहाई इश्क और मोहब्बत हो, फिर बंदा चाहता है कि मैं भी उसी तरह की ज़िंदगी गुजारूँ जिस तरह की ज़िंदगी उस महबूब की थी। तो खसलतों के ज़िक्र से इंसान के दिल में इत्तेबा का दाइया बेदार हो जाता है, और वो उसको उभारता है कि जिस तरह की ज़िंदगी अल्लाह के उस प्यारे हबीब की थी उस ही तरह की ज़िंदगी मुझे भी गुजारनी चाहिए। तो हुजूर के कमालात की तीन जहतें हैं, जब तीनों जहतों में उम्मती का ताल्लुक नबी से जुड़ जाता है, यानी उसके दिल में नबी की इंतहाई तज़ीम हो, इंतहाई मोहब्बत हो, और वो हुजूर की सीरत पाक पर अमल भी कर रहा हो, तो अब कहेंगे कि इसका ईमान दर्जाए कमाल को पहुंच गया, उसका ईमान कामिल हो गया। अब आप गौर फरमाइए, अल्लाह ताला हुजूर अलैहिस्सलाम की तज़ीम और तौक़ीर का हमें हुक्म इरशाद फरमा रहा है। तो तज़ीम का तकाजा क्या है, किस तरह से हुजूर अलैहिस्सलाम की तज़ीम करनी चाहिए, कितनी करनी चाहिए, क्या लिमिट है क्या नहीं है, कहाँ तक बढ़ाया जा सकता है, तो इस ज़िम्न में इसकी तफसीर बयान करते हुए इमाम मुबर्रद जो कि मुफस्सिर हैं उन्होंने कहा कि तो अज़रूहु का माना है ऐ तुबालिगु फ़ी तअज़ीमिही ही, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तज़ीम में मुबालगा करो। मुबालगे का मतलब होता है कि किसी चीज़ की कोई हद मुकर्रर हो और उस हद से आगे बढ़ जाना मुबालगा कहलाता। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर जिस तज़ीम का जिक्र किया जा रहा है उसमें हमें ये फ़र्क बताया जा रहा है कि एक नबी की तज़ीम है और नबी के अलावा लोगों की भी तो तज़ीम होती है, माँ बाप की भी तज़ीम है, उनका भी अदब है, असातिज़ा की इज़्ज़त और एहतराम और उनकी भी तज़ीम है, इसी तरह से पीराने निज़ाम और शुयूख की भी तज़ीम और अदब है, उलमा का भी अदब है। तो तमाम तज़ीमें एक तरफ हैं और तज़ीम रसूल जो है उन सबसे बढ़कर है, क्योंकि यहाँ पर जो तज़ीम बयान की जा रही है कि हर एक की तज़ीम जो है उसकी कोई ना कोई हद और लिमिट ज़रूर है, लेकिन प्यारे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की तज़ीम के बारे में इमाम मुबर्रद इस आयत की तफसीर के तहत फरमाते हैं तो बालिगू फ़ी तज़ीमिही, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तज़ीम में इनकी तौक़ीर में मुबालगा करो, यानी जो हद दूसरों के लिए मुकर्रर है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं है, नबी की तज़ीम जिस हद तक कर सकते हो आगे बढ़ते चले जाओ। सिर्फ दो चीज़ों से बचना है कि नबी को खुदा ना बनाओ, नबी को इबादत के लायक ना जानो, क्योंकि नबी को इबादत के लायक जाना तो ये तो शिर्क हो गया। नबी को खुदा ना कहो, खुदा का बेटा ना कहो, इसके अलावा तज़ीम की जितनी भी हदें हैं वो नबी के कदमों पर कुर्बान, क्योंकि बादस खुदा बुजुर्ग, तो ये किस्सा मुख्तसर,
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک کے بعد اگر کوئی بزرگ اور برتر ہستی مخلوق میں ہے تو وہ پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک ہے۔ تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم میں، ان کے احترام میں جو کچھ بھی کہو گے وہ نبی سے نیچے ہے، نبی کا مرتبہ اور مقام بہت بلند و بالا ہے۔ تو جس قدر بھی نبی کی تعظیم ہو سکے، ہم نبی کی تعظیم کا حق ادا کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ تعظیم کا حق وہ ادا کر سکتا ہے جو حقیقتاً جس کی تعظیم کی جا رہی ہے اس کے مقام اور مرتبے سے واقعتاً واقف ہو۔ لیکن جیسا کہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ حضور نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے فرمایا، یا ابا بکر والذی بعثنی بالحق لم یعرفنی حقیقتاً غیر ربی، کہ ابو بکر اس ذات کی قسم جس نے مجھے حق کے ساتھ بھیجا ہے، میری حقیقت کو میرے رب کے سوا کسی نے نہیں جانا، تیرے تو بس عیب تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ تو حضور کا مقام و مرتبہ یہ ہے کہ خالق کے آپ بندے ہیں، وہ ان کا معبود اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے، باقی مخلوق میں جو کچھ بھی ہے وہ مصطفیٰ سے نیچے ہے۔ تو آپ تعظیم کی جو بھی نوعیت اور کیفیت اختیار کرو گے وہ مقام مصطفیٰ سے نیچے ہی ہوگی، اس لیے کہ مقام مصطفیٰ سے اوپر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ تو خدا نہ کہو اور خدا کا بیٹا نہ کہو، اس کے علاوہ جو کچھ بھی کہہ سکتے ہو، جو کچھ بھی تعظیم کر سکتے ہو اوپر۔ یہی وجہ ہے کہ ایمان والے اور حضور سے محبت رکھنے والے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مسجد کے در و دیوار کو بھی بوسہ دیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ تو یہ کیا خدا بنا رہے ہیں؟ یہ کیا خدا بنانا ہے؟ خدا تو ان در و دیوار سے بلند و بالا ہے۔ تو یہ جو تعظیمیں انسان کر رہا ہوتا ہے، نبی کی گلیوں کی تعظیم کر رہا ہے، آپ کی گلیوں میں جو خاک ہے اس کا ادب اور احترام کر رہا ہے، تو یہ جتنی بھی تعظیم ہے وہ نبی کے مقام و مرتبے سے نیچے ہے۔ نبی کی تعظیم کا، نبی کی توصیف کا، نبی کی نعت کا صلی اللہ علیہ وسلم کوئی امتی حق ادا کر ہی نہیں سکتا۔ غالب نے بھی کہا کہ غالب ثنائے خواجہ بیزداں گزاشتے، کہ غالب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت، آپ کی توصیف اور ثنا ہم نے اللہ کے حوالے کر دی ہے۔ کیوں؟ کہ ذات پاک مرتبہ دانے محمد است، کہ وہ ذات پاک جانتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ کیا ہے۔ تو ہم نے حضور کی حمد و ثنا اور نعت جو ہے وہ اللہ ہی کے سپرد اور حوالے کر دی ہے۔ تو یہ ایک دعویٰ ہے کہ قرآن عظیم جو ہمیں یہ تعلیم دے رہا ہے کہ اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور توقیر کرو، کیونکہ یہ ایمان کا تقاضا ہے۔ تو جو کوئی نبی کی تعظیم انتہائی درجے میں کرتا ہوا دکھائی دے گا، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کا ایمان کامل ہے۔ اب ہم قرآن سے پوچھتے ہیں کہ نبی کی تعظیم میں مبالغہ کیا ہے؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کا کیا ادب لوگوں کو سکھایا ہے؟ تو آپ سورہ حجرات اٹھا کر دیکھیں، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، کہ اے ایمان والو، ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو۔ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم بعضا، اور ان کو اس طرح سے نہ پکارو، اس طرح سے نہ بلاؤ جس طرح سے دوسروں کو نام لے لے کے پکارتے ہو، اے احمد بھائی، اے زید بھائی، ان کو نام لے کر نہ پکارو، بلکہ کہو یا رسول اللہ، یا نبی اللہ۔ ان کا ادب اور احترام اللہ تعالیٰ سکھا رہا ہے کہ ان کی بارگاہ میں اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو، پست رکھو، اور جس طرح سے آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو اس طرح سے ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پکارو۔ اور اگر کسی نے ایسا کیا تو ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، اس کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا، خبر بھی نہیں ہوگی۔ اب بندہ سوچتا ہے کہ اگر ایک غلطی کی ہے تو کوئی ایک گناہ، ایک نیکی ختم ہو جائے، چلو ایک دن کی نیکیاں ختم ہو جائیں، ایک مہینے کی نیکی ختم ہو جائے، ایک سال کی نیکی ختم ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان تحبط اعمالکم، تمہارے سارے کے سارے اعمال تباہ اور برباد ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ادنا سی بھی گستاخی نبی کی بارگاہ میں کسی نے کی تو اس کے سارے اعمال برباد ہو گئے، اور سارے اعمال اس ہی صورت میں برباد ہو سکتے ہیں کہ جب انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے۔
کیونکہ کفر ایسی چیز ہے، ایسی بلا ہے، ایسی وبا ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کے سابقہ تمام اعمال برباد اور ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان تحبط اعمالکم، تو وہ اس کی خبر دے رہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم ایمان کا تقاضا ہے، اور اگر ادنا سی بھی توہین اور تعظیم کی ضد کو لے کر آئے تو تمہارا ایمان ہی نکل جائے گا، سارے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ آگے فرمایا انتم لا تشعرون، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا کہ اعمال کا سرمایہ کب لٹ گیا۔ اس آیت کے اس حصے کا کیا مطلب ہے انتم لا تشعرون؟ اللہ تعالیٰ کیا بتانا چاہ رہا ہے؟ اس لیے کہ اگر پتہ چل جائے، اللہ فرما رہا تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے، تمہیں خبر تک نہیں ہوگی، کیونکہ اگر خبر ہو جائے تو توبہ کر لے گا اور دوبارہ ایمان میں آ جائے گا، اور جو مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی توحید کر گزرے، اللہ کو یہ گوارا نہیں ہے کہ اس کو توبہ کا موقع بھی دیا جائے اور دوبارہ ایمان میں داخل ہونے کا اسے کوئی موقع فراہم کیا جائے۔ لہذا اسے شعور ہی حاصل نہیں ہوتا، وہ سمجھتا ہے میری تبلیغ کی نیکیاں، ابھی میدان معاشر میں کھڑا ہوگا اور سمجھ رہا ہوگا کہ ابھی تبلیغ کی نیکیاں آ رہی ہیں، ابھی نماز کی نیکیاں آئیں گی، ابھی روزے کی نیکیاں آئیں گی، ابھی ذکر و اذکار کی نیکیاں آئیں گی، لیکن اسے بتایا جائے گا کہ تیرے سارے اعمال برباد ہو چکے، کیونکہ تو نے نبی کی شان میں ادنا سے گستاخی کر لی۔ تو کہے گا یا اللہ مجھے کم سے کم اس بات کا شعور تو حاصل ہوتا، مجھے بتا دیا جاتا تو میں رجوع کر کے دوبارہ اسلام میں داخل ہو کر ہمیشہ کی تباہی سے اپنے آپ کو محفوظ کر لیتا۔ ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، اللہ کو اپنے حبیب کی گستاخی پسند نہیں ہے، اللہ کو اپنے حبیب کی شان میں کی گئی توہین کا کوئی بھی ذرہ اختیار کیا ہوا پسند نہیں ہے۔ اگر ایسا کیا تو سارے اعمال بھی اکارت اور موقع میسر نہیں آئے گا کہ دوبارہ رجوع کر سکے، یعنی ایسا مارا جائے گا بندہ کہ اس کو پتہ بھی نہیں چلے۔ لہذا یہ بہت زیادہ نازک مراحل ہیں کہ جس کے بارے میں انسان کو بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ جب رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا جائے اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی نسبت سے کوئی بات بیان کی جائے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا، تو مومن کے ایمان کا تقاضا ہے کہ وہ احترام کے ساتھ آپ کی بات کو سماعت کرے، اس کا سر جھک جانا چاہیے، کبھی بھی یہ نہ کہیں کہ میں نہیں مانتا، یہ حدیث ضعیف ہے، یہ فلاں ہے، اس کی ٹیکنیکلٹیز کو بعد میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس درجے کا بیان ہے، لیکن جب کہا جائے حضور نے فرمایا تو مومن کے ایمان کا تقاضا ہے کہ فوراً سر جھکا دے۔ یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا ادب ہے، ان کا احترام ہے جو ہمیں قرآن سکھا رہا۔ تو قرآن ہمیں کیا سکھا رہا ہے؟ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تعظیم میں مبالغہ سکھا رہا ہے کہ حد سے تجاوز کرو، اس لیے کہ نبی کی تعظیم کی کوئی حد ہے ہی نہیں۔ صرف حضور کو خدا نہ کہو، خدا کا بیٹا نہ کہو، اس کے علاوہ تعظیم کی جتنی بھی کائنات ہے وہ نبی کے قدموں پر قربان ہے۔ اب یہ قرآن اسی آیت کی ابتدا، سورہ مبارکہ کی ابتدا میں فرماتا ہے لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، کہ اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو اور اللہ سے ڈرو۔ اللہ سے کون آگے بڑھ سکتا ہے؟ اللہ آسمان بنائے کوئی بنا سکتا ہے؟ اللہ زمین بنائے کوئی بنا سکتا ہے؟ اللہ اتنی وسیع مخلوق کو اپنے امر کن سے وجود عطا فرما دے کوئی کر سکتا ہے؟ لیکن اللہ فرماتا ہے لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ اللہ سے آگے تو کوئی بڑھ ہی نہیں سکتا، اگر میرے رسول سے آگے بڑھنے کی کسی نے جرات کی ہے سمجھ لو کہ وہ اللہ سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا۔ تو رسول سے آگے بڑھنا جو ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا کہ گویا کہ ایسا ہے کہ وہ اللہ سے آگے بڑھ رہا۔ اور یہ آیت پاک، اس کا شان نزول ایک یہ بھی بیان کیا گیا کہ صحابہ کرام نے عید الاضحیٰ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے قربانی کر لی۔ جب حضور نماز پڑھا کر تشریف لائے تو دیکھا کہ جانور ذبح کیے ہوئے ہیں، تو حضور نے اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، کہ تم کسی نیکی میں بھی اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو۔ حالانکہ صحابہ نے وہ نیکی کی تھی، کوئی گناہ کا کام تو نہیں کیا تھا، اور قربانی کی تھی اور صحابہ کی قربانی تھی، انتہائی اخلاص پر مشتمل ہوگی یا نہیں ہوگی، انہوں نے اللہ کے لیے جانور قربان کیے تھے۔ لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں تعظیم رسول کیا سکھا رہا ہے، کیا پیغام ارشاد فرما رہا ہے کہ نبی کی تعظیم یہ ہے کہ اللہ کی عبادت میں بھی اگر تم نبی سے آگے بڑھو گے، نبی سے پہل کر جاؤ گے، تو اللہ کو ایسی عبادت بھی مقبول نہیں۔
لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله، اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو۔ تو یہ اللہ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم میں مبالغہ ہمیں سکھا رہا ہے کہ ایک عام آدمی کی تعظیم، استاد، ماں باپ، پیر اور عالم کی تعظیم اپنے مقام پر ہے، لیکن نبی کی تعظیم ہر ایک مخلوق سے بڑھ کر اور بڑھ کر ہے۔ نبی اور غیر نبی کی تعظیم کا فرق اللہ تعالیٰ ہمیں سکھا رہا ہے۔ اور صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھیں کہ انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کس طرح سے ادب کر کے دکھایا ہے۔ تو صلح حدیبیہ کے موقع پر کفار قریش نے عروہ بن مسعود کو جاسوس بنا کر کے بھیجا کہ جاؤ دیکھو یہ مسلمان جنگ کی کیا تیاری کر رہے ہیں، ان کی کیا تیاریاں۔ تو عروہ بن مسعود اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ آئے اور انہوں نے سارا منظر دیکھا، اور سارا منظر دیکھنے کے بعد اب قریش کو جا کر وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ان کی کیا تیاریاں ہیں۔ عروہ بن مسعود نے جا کر کہا کہ تم اس نبی کو شکست دے ہی نہیں سکتے، تم اسے ہرا نہیں سکتے۔ تو انہوں نے کہا بھائی ایسی کیا تیاری یہ لوگ کر رہے ہیں؟ تو کہا میں نے دیکھا ہے کہ یہ اپنے نبی کی انتہائی تعظیم کرتے ہیں، جب ان کا نبی وضو کرتا ہے تو یہ اس نبی کے وضو کے پانی کو زمین پر گرنے نہیں دیتے ہیں، اور اپنے ہاتھوں پر اس پانی کو لیتے ہیں اور اپنے چہروں پر مل لیتے ہیں، اور اس پانی کو حاصل کرنے کے لیے ایسی کوشش کرتے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کہ ابھی ان کے درمیان آپس میں تلواریں نکل جائیں گی۔ یعنی اس پانی سے جو نبی کے جسم اطہر سے مس ہو گیا اس پر ایسے فدا ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کو کاٹنے کے لیے ایسا لگتا ہے کہ تیار ہو جائیں گے، اور جس کو تری نہیں ملتی وہ دوسرے کے ہاتھ سے تری حاصل کر کے برکتیں حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ میرے آپ کے وضو کا پانی مائع مستعمل ہوتا ہے، مکروہ ہے۔ اگر مسجد کے فرش پر گرے تو یہ مکروہ تحریمی ہے، اس مسئلے کا خیال رکھنا چاہیے کہ جب وضو کر کے آئیں تو اپنے اعضاء کو خشک کر لیں۔ ہاں قالین وغیرہ پر گرے گا تو کراہت نہیں ہے، کہ فرش اور فرش کے درمیان اور اس قطرے کے درمیان اگر کوئی کپڑا حائل ہو گیا تب تو ٹھیک ہے، لیکن فرش پر وضو کا پانی گرانا مکروہ تحریمی ہے، بندہ گناہگار ہوگا کیونکہ اس میں نجاست حکمیہ ملی ہوئی ہے۔ میرا آپ کے وضو کا پانی مکروہ مائع مستعمل ہے، مسجد میں گر جائے تو بندہ گناہگار ہوتا ہے، مسجد کے ادب کے خلاف ہے، اور مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر سے جو پانی مس ہو جائے اس جیسا پانی کوئی پانی ہو ہی نہیں سکتا۔ کسی نے پوچھا کہ بھائی وہ جو کوثر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کیا جائے گا وہ پانی افضل ہے یا وہ پانی افضل ہے جو رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے بطریق معجزہ جاری ہوا تھا؟ تو علماء نے لکھا کہ اس پانی کو اس پانی سے مناسبت ہی کیا ہو سکتی ہے جو حضور کی انگلیوں سے جاری ہوا، جو حضور کی انگلیوں سے جاری ہوا، حضور نے اسے برکت ایسی عطا فرما دی کہ حضور کے جسم اطہر سے جاری ہوا، اس پانی کا کون مقابلہ کر سکتا؟ تو عروہ بن مسعود نے کہا کہ وہ تو اپنے نبی کے جسم سے مس ہوئے ہوئے پانی کو زمین پر نہیں گرنے دیتے، اور یہ نبی جب اپنا لعاب زمین پر ڈالنے کا ارادہ فرماتے ہیں تو یہ لپک کر اس کو اپنے ہاتھوں پر لیتے ہیں اور اپنے چہروں پر مل لیتے ہیں۔ اب غور تو کریں کتنی محبت ہے، کسی کا تھوک، کوئی تھوکتا ہے، ہلکی سی چھینٹ آ جائے بندہ کہتا ہے یار بھائی تھوڑا احتیاط کر لو، آپ کی مہربانی۔ یہ انتہائی ادب کا وہ ہوتا ہے، پولائٹ کرنے کہتا ہے بھائی آپ کی مہربانی، تھوڑی اس میں ناراضگی کا اظہار بھی ہوتا ہے لیکن بھائی دور رکھو اس میں جراثیم ہے۔ لیکن نبی کا لعاب مبارک چہروں پر مل رہے ہیں تو کتنی محبت ہو۔ ہم نے کبھی والدین کا لعاب اپنے چہرے پہ ملا ہے؟ کسی پیر کا، کسی عالم کا؟ اس کا مطلب صحابہ کے دل میں حضور کی عظمت اور محبت کیسی تھی، کیسی محبت تھی حضور کی۔ حضور کے تو پیشاب مبارک، بول مبارک جو ہے اس میں بھی برکات تھی کہ اس دور میں واش روم وغیرہ نہیں تھے، تو حضور علیہ السلام نے ایک رات آپ کو حاجت محسوس ہوئی اور آپ نے ایک پیالے میں بول مبارک فرمایا، پیشاب مبارک فرمایا، اور وہ وہیں پڑا تھا، اور صبح جو ہے حضور نے اپنی باندھی بریرہ کو کہا کہ اس کو پھینک دو، تو اس نے وہ پی لیا۔ پھر حضور نے پوچھا کہ تم نے اس کا کیا کیا؟ کہا حضور میں تو اسے پی گئی۔ تو حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ تو ناپاک چیز پی گئی، تجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ حضور نے فرمایا اب کبھی بھی تیرے پیٹ میں درد نہیں ہوگا۔ اب غور تو کریں اس نبی کی عظمت کا عالم کیا ہے کہ جس کے جسم اطہر سے پانی مس ہو جائے ہمارا مکروہ اور ان کا بابرکت۔ تو ان کے لعاب دہن،
हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक बार खाना कम था और बहुत सारे सहाबा को हुजूर ने दावत दे दी और खाना कम था, एक सहाबी ने हुजूर को दावत दी कि हुजूर 10 सहाबा को ले आए। हुजूर ने कहा चलो फला सहाबी के घर खाना है, वो परेशान हो गए कि इतना तो है भी। हुजूर ने अपना लुहाब दहन उस हंडिया में डाल दिया और उस रोटी में अपना लुहाब दहन डाल दिया तो उसमें बरकत हो गई और सबको किफ़ायत कर गया। हमारा अपना थूक अगर हमारे खाने में गिर जाए, छींक आ जाए खाना खाते खाते, बंदा उसको खाने में कराहत महसूस करता है। लोग कहते हैं कि हमारे जैसे थे, अपना थूक ज़रा डाल के अपनी बीवी को खिला के बता तो पता चले हमारे जैसे थे। नसीब नसीब की बातें होती है, जिसको बुज़ुर्गों की सोहबत हासिल होती है वही अदब कर सकता है, जिसकी तरबियत इस तर्ज पर की गई है वही अदब कर सकता है। तो अदब वालों के साथ रहोगे तो अदब सीखोगे और बेअदबों के साथ रहोगे तो फिर वो बेअदबी ही सिखाएंगे, इसके अलावा और उनसे क्या तवक्को की जा सकती है। तो बहरहाल वो उरवा बिन मसूद कहते हैं कि ये तो इस नबी का लुआब दहन ज़मीन पर नहीं गिरने देते, ये नबी जब कुछ कलाम फरमाता है तो ये हम अतन गोश होकर नज़रें नीचे झुकाकर बड़ी तवज्जो के साथ उसकी बात को समाप्त करते हैं, फिर कोई और चीज़ उनकी तवज्जो को इधर उधर लेकर नहीं जा सकती जब नबी कलाम कर रहा हो। और ये नबी जब उन्हें कोई हुक्म कर दे तो उसको पूरा करने के सिलसिले में ये हर कुर्बानी देने के लिए तैयार व आमादा नजर आते हैं कि नबी ने हुक्म कर दिया बस अब उस हुक्म के मुताबिक ही अमल करना, तो उस हुक्म पर अमल करने के लिए दौड़ पड़ते हैं। तो उरवा बिन मसूद कहते हैं कि तुम इन्हें शिकस्त दे ही नहीं सकते हैं, मैंने बहुत सारे जो है बादशाहों के दरबारों को देखा है, मैंने कैसर को देखा है, किसरा को देखा है, मैंने नज्जाशी को देखा है, और नज्जाशी और कैसर और किसरा के दरबार में जो दरबारी मौजूद थे वो उसके वफादार थे, लेकिन मैंने किसी भी फौजी को किसी भी दरबारी को उसके बादशाह की वो ताज़ीम करते हुए नहीं देखा जो मैंने मोहम्मद के सहाबा को मोहम्मद की ताज़ीम करते हुए देखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैंने शिकस्त नहीं दे सकते। इसी तरह से हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाल तराशवा रहे थे, हजाम आपके बाल तराश रहा था और सहाबा उन बालों को हासिल करने के लिए रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द इस तरह से घूम रहे थे और चक्कर लगा रहे थे जैसे परवानावार लोग काबे का तवाफ करते हैं। हमारे बाल कटते हैं तो कहाँ जाते हैं, और रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने बाल मुबारक तकसीम फरमाए। मतलब क्या है कि इन बालों में जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक का हिस्सा है इसमें कितनी बरकत अल्लाह ने रखी। तो सहाबा इस कदर ताज़ीम वतुअक्किरूहु की तफसीर जो है वो सहाबा की ज़िंदगी में देखनी हो तो सहाबा हुज़ूर अलैहिस्सलाम के जिसमें अतहर से मस होने वाले पानी का अदब करते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपके लुआब दहन का अदब करते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपके बाले मुकद्दस का अदब करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये सहाबा ने अदब करके दिखाया है। और इससे बढ़कर सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखें कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के आखिरी अय्याम हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम अलील हैं और चंद दिन हुए कि सहाबा ने रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को नूर की ज़ियारत नहीं की। ये तो वही जाने ना कि जिसने हुज़ूर को देखा हो कि उस चेहरे की रौनक का आलम क्या होगा। हर कोई फिदा है बिन देखे, तो दीदार का आलम क्या होगा। मखलूक में सबसे आला तरीन ज़ात नबी करीम की, तो उनमें अल्लाह ताला ने हुसन कितना रखा होगा, कैसा हसीन अपने महबूब को अल्लाह ताला ने बयान किया बनाया होगा। तो सहाबा तो सुबह शाम हुजूर का की ज़ियारत कर रहे थे, दीदार कर रहे थे, और चंद दिन अलालत की वजह से जब हुजूर की ज़ियारत नहीं हुई होगी तो बेकरारी किस कदर हुई होगी। जिसको जिससे मोहब्बत हो और वो छुप जाए महबूब तो फिर कल्ब की बेकरारी देखी जा सकती है उसको। सहाबा बेचैन और बेकरार थे कि हुजूर अलैहिस्सलाम अलील हैं और चंद दिनों से हुजूर की ज़ियारत नहीं हुई। नमाज का वक्त है ऐसा, सिद्दीक अकबर इमामत फरमा रहे हैं, सहाबा पीछे नमाज में है, बुखारी की रिवायत है सही हदीस, और नमाज के अंदर है, नमाज जारी है, और नमाज अल्लाह की इबादत है या नहीं है। इतने में रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबीयत में कुछ इफाका महसूस फरमाया और आप अपने बिस्तर मुबारक से उठे और आपने अपने हुजराए मुबारक का पर्दा हटाया, वो चौदहवीं का चांद सबको नज़र आने लगा और सहाबा बेकरारी में थे कि हुजूर की ज़ियारत हो जाए। अब आप गौर फरमाइए कि जब आप
اللہ تعالیٰ ہم سب کو بآدب حاضری نصیب فرمائے حرمین طیبین کی. جب آپ مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہے ہوں گے تو جو سمت قبلے کی طرف ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا روزہ مبارک جو ہے وہ ایکسٹریم لیفٹ پر ہے, تو جب تک آپ کو نظر نہیں آئے گا جب تک آپ اس طرح سے گردن موڑ کر نہ دیکھیں. اب نماز میں تو رخ اس طرف ہے نا, سامنے قبلے کی طرف, اور نماز جاری ہے, صدیق اکبر امامت فرما رہے ہیں, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس طرف اپنے حجرہ انور میں ہیں. آج بھی وہی عائشہ صدیقہ کا حجرہ انور, اور نبی کی شان یہ ہوتی ہے, ان کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ ان کا جہاں وصال ہوتا ہے ان کا مزار وہیں بنتا ہے. تو عائشہ صدیقہ کے حجرہ مبارک میں آپ کا وصال ہوا اور وہیں آپ کا مزار پرانوار ہے. تو جہاں حضور کا مزار پرانوار ہے اس کے ساتھ جو یہ حضور کا ممبر شریف وغیرہ ہے اس سمت پہ پہلے نماز یہی ہوتی تھی, اب تو وہ آگے تھوڑا سا دو تین صفحے آگے بنا دیے, نئی تعبیر ہے, میں اس کی بات نہیں کر رہا. حضور کے روزہ انور کے ساتھ جو صفحے ہیں وہاں پر نماز ہو رہی ہو تو حضور اگر اپنے دروازہ انور سے وہ پردہ ہٹائیں تو انسان کو چہرہ اس وقت نظر آئے گا وہ جب وہ مڑ کر دیکھے گا. صحابہ نے کیسے دیکھ لیا؟ صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور نے پردہ ہٹایا تو حضور کا چہرہ گویا کہ ایسا چمک رہا تھا جیسے کھلا ہوا قرآن ہو. اب یہ کوئی بتا کیسے سکتا ہے تا وقت یہ کہ وہ اپنے چہرے کو موڑ کر نہ دیکھے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی نماز تھی, اللہ کی عبادت تھی, اور صحابہ کرام نے نماز کی حالت میں نبی کی تعظیم کی. صحابہ نے نبی کی تعظیم کر کے دکھائی, اور اس وتعذروه وتوقروه کے قرآنی حکم پر حقیقتاً عمل کر کے دکھایا. کوئی ایسا کر کے دکھا سکتا ہے؟ صحابہ لوگ کہتے ہیں کہ صحابہ نے کب کیا تھا, صحابہ جیسا ادب تو ہم کر بھی نہیں سکتے ہیں جو انہوں نے کر کے دکھایا تھا. تو نماز کی حالت میں صحابہ کرام نے اپنے چہرے کو موڑ کر, اور فرماتے ہیں صحابہ کرام کے قریب تھا کہ حضور کے دیدار کے شوق میں اور اس محبت میں اور اس وارفتگی میں ہم اپنی نمازوں کو توڑ دیتے. تو نماز تو اللہ کی عبادت ہے نا, اس میں حضور کا انتہائی ادب کر کے دکھا رہے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام و مرتبہ اس قدر بلند و بالا ہے, اور حضور کا نماز میں ادب کرنے سے نماز ٹوٹتی نہیں ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, کہ جو اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کی تعظیم کرتے ہیں فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, تو یہ قلبی تقوی سے ہے کہ جس کے دل میں اللہ نے تقوی رکھ دیا ہے, جس کے دل کو اللہ نے تقوی کے لیے منتخب فرما لیا, اللہ کی نشانیوں کی تعظیم وہی کرتے ہیں. اللہ سے پوچھتے ہیں یا اللہ تیری نشانیاں کیا ہیں؟ تو فرماتا ہے اِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِن شَعَائِرِ اللَّهِ, کہ صفا اور مروہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں. تو جو ان کی تعظیم کرے گا مطلب یہ ہے کہ اس کے دل میں اللہ نے تقویٰ رکھا ہے. اور صفا اور مروہ کی تعظیم آپ کیوں کرتے ہیں؟ کہ اللہ کی ایک نیک بندی کے قدم اس پہاڑ پر آ گئے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو شاعر اللہ قرار دے دیا. تو آپ غور فرمائیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب اور تعظیم, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ کی نشانی ہونا کس طرح اعلیٰ درجے میں ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے نیک بندے کے قدم کسی پہاڑ پر آ جائیں تو وہ پہاڑ شاعر اللہ بن جائے, تو خود حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کی کتنی عظیم نشانی ہونا سامنے آتا ہے. اور جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم کرے گا تو کیا اس تعظیم کی وجہ سے اس کی نماز ٹوٹ جائے گی؟ ہرگز نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے اسی سورہ حجرات میں آگے ارشاد فرمایا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ, کہ جو ان الذین یغدون اصواتہم عند رسول اللہ, کہ جو لوگ اپنی آوازوں کو نبی کی سامنے پست رکھتے ہیں, اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ, ان کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے منتخب کر لیا ہے, لہم مغفرۃ و اجر عظیم, ان کے لیے مغفرت اور بہت بڑا اجر ہے. تو جو نبی کی حد درجہ تعظیم کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے منتخب فرما لیا ہے. تو صحابہ نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا انتہائی ادب کر کے ہمیں اس آیت مبارک کی تفسیر سمجھا دی, وتعذروه وتوقروه, کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اس نبی کی انتہائی تعظیم کی جائے اور انتہائی توقیر کی جائے. ایک بار حضور علیہ الصلاۃ والسلام کسی قبیلے کا فیصلہ کرنے کے لیے آپ مدینے سے باہر تشریف لے گئے اور نماز کا وقت ہو گیا. اب جب نماز کا وقت ہوتا تھا تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی عدم موجودگی میں آپ امامت فرمایا کرتے تھے. صدیق اکبر نماز پڑھا رہے ہیں, پیچھے صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں, عصر کی نماز ہے, دوران نماز ابھی جاری ہے, اور دوران نماز حضور علیہ الصلوۃ والسلام پیچھے سے تشریف لے آئے. اب
हमारे हमारा हाल क्या है कि अगर नमाज खड़ी हो गई हो, चाहे इमाम ही लेट क्यों ना आया हो और उसकी जगह किसी और ने इमामत का मुसल्ला संभाल लिया हो, तो चाहे अब कोई भी आएगा वो पीछे खड़ा होगा। क्या किसी को ये अथॉरिटी और इख्तियार है कि वो सफ़ों को चीरता हुआ आगे आ जाए? नहीं। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक तो मसदर शरीयत है। मसदर कहते हैं जहाँ से शरीयत फूट फूट कर निकलती है। तो नबी की ज़ात वो है जो शारे हैं कि वो जो करेंगे, वो जो कहेंगे, वही शरीयत है। अल्लाह ताला फरमाता है, इनकुम तुम तुहिबून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो तो मेरी इत्तबा करो। और इत्तबा का मतलब होता है जैसा मैं कर रहा हूँ वैसा करते चले जाओ। नतीजा क्या निकलेगा? युहिब्बुकुम अल्लाह, अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बना लेगा। तो नबी की ज़ात से तो शरीयत फूट फूट कर निकलती है कि जैसा वो फरमाए जैसा वो करें वो शरीयत है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाए तो सहाबा ने अपनी हथेलियों से इस तरह से ताली बजाना शुरू कर दिया और बताना शुरू कर दिया कि हुज़ूर तशरीफ़ ले आए, और हुज़ूर को जगह देना शुरू कर दी, और हुज़ूर अलैहिस्सलाम सफ़ों को चीरते हुए आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। अब सिद्दीक़ अकबर जो है वो इंतहाई इन्हिमाक में थे, आगे थे। आपको इसकी इत्तला ना हुई कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए तो सहाबा ने और ज़्यादा शोर मचाना शुरू कर दिया। अब नमाज की हालत में इस तरह तालियां बजाना ये किस लिए था? नमाज अल्लाह की इबादत है और सहाबा अल्लाह की इबादत में रहमत दुआलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताज़ीम की ताज़ीम और अदब कर रहे हैं। हमें क्या पैगाम दे रहे हैं? अल्लाह का हुक्म है वतुअज़्ज़िरूहु वतुअक्किरूहु, और इसकी अगर अमली तस्वीर आपको मिल सकती है तो सहाबा की ज़िंदगी में मिल सकती है। और सहाबा अमल करके दिखा रहे हैं, नबी की इंतहाई ताज़ीम करके दिखा रहे हैं। अगर गलत होता तो नबी रोक देते कि मेरे लुआब को क्यों अपने हाथों पर लेते हो, मेरे जिस्म से मस हुए पानी का इतना अदब क्यों करते हो, मेरे बालों को इतना संभाल कर क्यों रखते हो। मना नहीं फरमाया बल्कि फरमाया अपने इशारे से, मना न करने के ज़रिए ये तालीम दे दी कि मेरा मकाम व मरतबा तो इससे कहीं ज़्यादा बुलंद वाला। वतुअज़्ज़िरूहु वतुअक्किरूहु की असल तफसील देखनी है तो सहाबा की ज़िंदगी में देखो। जब बहुत ज़्यादा शोर हुआ तो अब सिद्दीक़ अकबर को यह पता चल गया कि हुज़ूर तशरीफ़ ले आए। अब सिद्दीक़ अकबर पीछे हट रहे हैं, नमाज का टोटल नक्शा ही बदल गया है। सहाबा रास्ता दे रहे हैं, हुज़ूर सफ़ों को चीरते हुए आगे तशरीफ़ ला रहे हैं, सिद्दीक़ अकबर इमाम हैं और वो पीछे हट रहे हैं। ये क्या है? कभी नमाज में इस तरह से होता है? कभी उसके बाद ऐसा हुआ? हुज़ूर अलैहिस्सलाम के अदब और एहतराम में सहाबा किराम इस तरह से अमल को इख्तियार फरमा। हुज़ूर अलैहिस्सलाम पहली सफ़ में पहुँचे और सिद्दीक़ अकबर जब पीछे हट रहे थे तो हुज़ूर ने फरमाया, अबू बकर खड़े रहो, नमाज पढ़ाओ। अबू बकर की अजमत पर कुर्बान जाए, अल्लाह का हबीब फरमाया कि अबू बकर आगे खड़े रहो, मैं पीछे पढ़ता हूँ। सिद्दीक़ अकबर की अजमत का कोई अंदाज़ा लगा सकता? सिद्दीक़ अकबर ने जब ये सुना तो आप ठहर गए और आपने अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए हाथ उठा लिए कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तेरे हबीब ने मुझे इस लायक समझा कि मैं मुसल्ले में आगे खड़ा हूँ। शुक्र अदा किया और पीछे हटा है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और नमाज हुज़ूर ने पढ़ा दी। अब आप गौर तो करें कि ये क्या अदब हुज़ूर अलैहिस्सलाम का सहाबा ने नमाज की हालत में सिखाया। नमाज के बाद हुज़ूर ने सिद्दीक़ अकबर से पूछा, जब मैंने हुक्म दिया था कि ठहरे रहो तो फिर क्यों पीछे आए? सिद्दीक़ अकबर का जवाब, अल्लाह ने भी कहा था शैतान को कि जब मैंने हुक्म दिया था कि आदम को सजदा करना है तो फिर क्यों नहीं? मैंने हुक्म दिया था ना, फिर अकल लड़ाने की ज़रूरत ही नहीं थी कि आग आला है ऊपर को जाती है, मिट्टी भारी होती है नीचे को आती है, ये अदना है मैं आला हूँ लिहाजा आला अदना को क्यों सजदा करें? जब मैंने हुक्म दिया था तो अकल इस्तेमाल करने की ज़रूरत क्या थी? अगर ज़रा अदना तामुल करता तो देखता कि यही मिट्टी आग बुझा देती है। इस एतबार से तुझे समझ नहीं आया तो तुझे अकल इस्तेमाल करने की ज़रूरत ही नहीं थी। जब मैंने हुक्म दिया था तो क्यों सजदा नहीं? कहता अना खैरुम मिन्हू, अकड़ता है और सामने जवाब देता है मैं इससे बेहतर हूँ, तो हमेशा के लिए तबाह और बर्बाद हो गया। सिद्दीक़ अकबर से भी हुज़ूर ने फरमाया, जब मैंने हुक्म दिया था तो क्यों नहीं माना, क्यों पीछे? अब सिद्दीक़ अकबर का जवाब समाप्त फरमाइए। वो शैतान कहता अना मैं, और सिद्दीक़ अकबर ने अपना मैं का लफ्ज़ इस्तेमाल ही नहीं फरमाया, गायब के सीधे से अपने आप को खिताब फरमाया कि वो अबू कुहाफा के बेटे की क्या मजाल के अल्लाह के हबीब के आगे खड़ा हो। आपकी आजजी का क्या आलम है? मैं अबू बकर की क्या मजाल, ये भी जवाब हो सकता था गायब के सीगे से कि अनानियत सारी फरा कर दी हुजूर के आगे,
اور انا کا صیغہ اور میں کا صیغہ فرمایا ہی نہیں ہے، فرمایا ابو قحافہ کے بیٹے کی کیا مجال کہ وہ رحمت دو عالم کے آگے کھڑا. تو صحابہ کرام نے ادب اور احترام ایسا کر کے دکھایا اور ہمیں تعظیم رسول سکھائی. اگر تعظیم رسول سیکھ لی ہے تو صحابہ سے کہ نماز کی حالت میں اللہ کے حبیب کا ایسا ادب کر کے سکھائی. اسی طرح سے اب غور فرمائیے کہ حضرت عثمان غنی کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صلح کے لیے بھیجا اور نیگوسیشن کے لیے بھیجا تو کفار نے کہا کہ ہم ان کو تو اس بار مکے میں داخل نہیں ہونے دیں گے. چلو عثمان تم سے اتنے تعلقات ہیں، رشتہ داریاں ہیں، تم آئے ہو اور یہاں پر حرم میں کھڑے ہو تو چلو تم طواف کر لو. تو عثمان غنی کا کیا جواب تھا کہ جب تک اللہ کا حبیب میرا رسول اس کا طواف نہیں کرے گا عثمان بھی ہرگز طواف نہیں کرے گا. اگرچہ صحن کعبہ میں کھڑا ہے لیکن جب تک اللہ کے حبیب طواف نہیں کرے گا، کیونکہ اس کعبے سے ہماری نسبت اگر ہے تو اللہ کے حبیب کے واسطے سے ہے. جب تک اللہ کے حبیب اس کا طواف نہیں کریں گے عثمان بھی نہیں کریں گے. یہ تعظیم اور یہ ادب صحابہ نے سکھایا. تو اب غور فرمائیے کہ یہ تعظیم اللہ تعالیٰ نے جو قرآن میں حکم دیا اس کی قرآن سے بھی میں نے آپ کے سامنے مثال پیش کر دی، اور صحابہ کی زندگی سے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اعلیٰ ترین جو تعظیم ہے اس کا ثبوت پیش کر دیا. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جس ذات پاک کی، جس شخصیت کی انتہائی تعظیم دل میں ہو، انتہائی محبت اس کی دل میں ہو، تو پھر انسان اس کے اعمال و افعال کو اختیار کر دیوانہ وار کرتا ہے یا نہیں کرتا. پھر وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ فرض ہے کرنا ہی پڑے گا، یہ واجب ہے کرنا ہی پڑے گا، پھر اتباع کا رنگ ہی بدل جاتا ہے. پھر اصول اتباع کے اس شخص کے کچھ اور ہی ہوتے ہیں جس کے دل میں انتہائی تعظیم اور انتہائی اس کے عشق مصطفیٰ ہو، تو پھر تعظیم کا ڈھنگ ہی بدل جاتا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو، جن کے دل میں نبی کی انتہائی تعظیم اور آپ کا انتہائی عشق موجود تھا. ایک دن مسجد نبوی کے باہر آپ گوشت کا لقمہ تناول فرماتے ہیں، کسی نے کہا حضرت یہ کوئی جگہ ہے یہاں پر گوشت کا لقمہ تناول کرنا؟ اگر آپ کو کھانا تھا تو آپ مسجد میں جا کے اندر بیٹھ کر کسی جگہ پر. تو آپ نے فرمایا کہ تم اس چیز کو دیکھ رہے ہو کہ یہ مقام نہیں ہے، یہ ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر کھڑے ہو کر گوشت کا لقمہ کھایا جائے، لیکن میری آنکھیں یہ دیکھ رہی ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مقام پر اسی طرح گوشت کا لقمہ کھاتے ہوئے دیکھا. نہ فرض تھا نہ واجب تھا، لیکن جب تعظیم اور عشق انتہائی درجے کا دل میں پیدا ہو جائے تو اتباع کا مفہوم ہی بدل جاتا ہے، پھر پیروی کا مفہوم ہی تبدیل ہو جاتا ہے، پھر بس انسان چاہتا ہے کہ اس ہی کے رنگ میں رنگ جائے. اسی طرح عثمان غنی ایک بار وضو کرنے کے بعد مسکرا رہے ہیں، تو کسی نے کہا کہ حضرت آپ کے برابر میں کوئی ہے نہیں، کسی سے بات گفتگو کچھ نہیں، مسکرا رہے ہیں، خیریت ہے، کیا ہوا؟ تو آپ نے فرمایا کہ تم یہ دیکھ رہے ہو کہ اطراف میں کوئی نہیں کھڑا ہوا، لیکن میں نے ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی جگہ پر عصر کا وضو کرتے ہوئے دیکھا، اور عصر کے بعد وضو کرنے کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام آسمان کی طرف اس طرح چہرہ اٹھا کر مسکرا رہے ہیں. میں نے حضور سے پوچھا، حضور اطراف میں کوئی نہیں ہے، مسکرانے کی کیا وجہ ہے؟ تو حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وحی بھیجی ہے اور یہ وعدہ فرمایا ہے کہ تمہارا امتی جب بھی وضو کرے گا تو وضو کے ہر قطرے کے بدلے میں اس کے گناہوں کی معافی ہوگی. اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ فرشتہ ایک مقرر کر دے گا جو اس وضو کرنے والے کے لیے دعائے مغفرت کرے گا. حضور فرماتے ہیں کہ میں نے وضو کیا ہے اور میں اس فرشتے کو اللہ کی بارگاہ میں دعائے مغفرت کرتا ہوا دیکھ رہا ہوں، اس لیے مسکرا رہا ہوں. حضرت عثمان فرماتے ہیں مجھے تو وہ فرشتہ نظر نہیں آ رہا، لیکن مجھے محبوب کا مسکرانا تو یاد آ رہا ہے، بس اسی کی اتباع میں مسکرا رہا ہوں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب عشق اور محبت انتہائی درجے پر ہو تو اتباع کا مفہوم اور اہمیت ہی اس کی الگ ہو جاتی ہے، اور انسان اس ذات کو جس کی تعظیم اور محبت ہے اس کی ہر درجے میں پیروی کرنے لگتا ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ ایک گھر کا طواف کر رہے ہیں، ایک ٹوٹے پھوٹے گھر کا، کہ گرد جو ہے اپنی اونٹنی کو گول گول گھما رہے ہیں. کسی نے کہا اتنے ذہین آدمی ہیں یہ کیا کر رہے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ تو پوچھا کہ حضرت خیریت ہے، یہاں پر اس گھر کے آگے ٹوٹا پھوٹا گھر ہے، کیوں گول گول گھوم رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ تم وجہ جاننا چاہتے ہو، وجہ میرے پاس کوئی نہیں ہے، بس میری آنکھیں یہ دیکھ رہی ہیں کہ میں نے ایک دن رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح سے اس گھر کے گرد اپنی اونٹنی گھماتے ہوئے دیکھا تھا، بس اسی کی یاد میں گھما رہا.
تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع رچ بس جاتی ہے، کیونکہ اس ہی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی وجہ سے اللہ پر ایمان نصیب ہوا، قرآن پر ایمان نصیب ہوا، نماز کی توفیق حاصل ہوئی، روزے کی توفیق حاصل ہوئی، جو کچھ بھی حاصل ہوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک سے جس درجے کا بھی بندے کا تعلق قائم ہوا ہے اس میں واسطہ اور وسیلہ پیارے مصطفیٰ کی ذات ہے کہ مجھے کیا خبر تھی رکوع کی، مجھے ہوش کب تھا سجود کا، یہ تیرے نقش پاک کی تلاش تھی کہ میں جھک رہا تھا نماز، میں تو حضور کو کاپی کر رہا تھا، حضور کی نقل کر رہا تھا، اور حضور کی نقل کرتے کرتے میں نمازی بھی بن گیا، میں روزے دار بھی بن گیا، میں حج کرنے والا بھی بن گیا، اور میں شعائر اللہ کی تعظیم کرنے والا بھی بن گیا۔ تو اس محبوب کے نقش پاک کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ قرب مجھے حاصل ہو گیا کہ جو کسی اور شخص کو حاصل نہیں ہے۔ تو مجھے کیا خبر تھی رکوع کی، اس سے پہلے مجھے کسی چیز سے آشنا نہیں تھا کہ خدا کس کو کہتے تھے، کیا جانتے تھے، یہ تیری زبان سے سنا ہے وہاں۔ تو جب عشق اور محبت انتہائی درجے کا پیدا ہو جائے تو اتباع کا مفہوم بدل جاتا ہے۔ آج ہم اپنا محاسبہ کر لیں کہ ہماری زندگیوں میں نبی کی اتباع کس درجے کی ہے۔ جب اتباع نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیچھے ابھارنے والا عشق اور تعظیم اس درجے کا نہیں ہے جو صحابہ کے دلوں میں موجود تھا۔ ہمیں چاہیے کہ اس درجے کا اپنے اندر عشق اور محبت بیدار کریں تاکہ حضور کی اتباع ہو، اور حضور کی اتباع کے نتیجے میں ہمیشہ کی فلاح اور کامرانی ہمارا مقدر بن جائے۔ صحابہ کو تو یہ طریقہ تھا کہ بس حضور کا طرز عمل مل گیا، پھر وہ یہ نہیں پوچھتے تھے کہ فرض تھا کہ واجب تھا کہ سنت موقعہ تھا یا غیر موقعہ تھا یا مستحب تھا، میرے نبی نے کیا ہے بس۔ میری زندگی بھی عجیب ہے، میری بندگی بھی عجیب ہے، جہاں مل گیا تیرا نقش پا وہیں میں نے کعبہ بنا لیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم اور توقیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کی شان اقدس میں ادنا سی بھی گستاخی سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے، اور ہم اجتماعی طور پر توبہ کرتے ہیں کہ یا اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کسی وقت جان بوجھ کر یا سہون غلطی سے اگر ہم سے کوئی ادنا سی گستاخی ہو گئی ہو تو یا اللہ ہم اس سے بیزار ہیں اور ہم اس سے توبہ کرتے ہیں۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وما علینا الا البلاغ المبین۔ دل میں ہو تیری گوشے۔